अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मिसबा सैफ व्लॉग्स। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज का व्लॉग जो है वो बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि स्पेशल दिन का व्लॉग है, इसलिए इतना स्पेशल होने वाला है। शबे बारात का दिन है। ये व्लॉग जब आप तक पहुंचेगा तो जाहिर सी बात है लेट ही होगा थोड़ा सा, क्योंकि मेरा ये है कि मैं अकेली हूँ तो थोड़ा ज़्यादा ही मसरूफ़ रहती हूँ। मियाँ भी बड़े हैं अपने घर में से और मैं भी, तो इसलिए हमारा बड़ा घर है, तो आने जाने वाला घर है। मसलन जो भी है वो हमारे घर में ऐसे रिश्तेदार मेहमान वगैरह, तो वो ऐसे आना जाना लगा ही रहता है। इसलिए हमारी ज़िंदगी जो है ना, वो हमारी लाइफ बहुत ज़्यादा बिज़ी गुजरती है। तो इस तरह के बिज़ी शेड्यूल में से ना, जो ये हमारे ख़ास दिन होते हैं ना, फिर उनकी उस ख़ास दिन की रहमतें समेटने का दिल किसका नहीं करता। कोई बदबख्त ही होंगे जिनका दिल नहीं करता होगा इन दिनों की रहमतें बरकतें समेटने का। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा शौक़ होता है कि जो भी इस तरह के दिन जो हमें शॉर्टकट्स अल्लाह ताला की तरफ से आते हैं ना, कि इनमें हम लोग अपनी जो है वो मगफ़रत मांग लें अपने रब करीम से, तो हमारा रब तो है ही बड़ा करीम। वो हमें माफ़ कर देता है, हमारी मगफ़रत फरमा देता है। इंसान ख़ता का पुतला है, लेकिन अल्लाह ताला ने ना हमारी ज़िंदगी में हमें इस तरह के बहुत से मौक़े दिए हैं कि हम लोग उनको अचीव करें, वो हम लोग उनको बिल्कुल भी मिस ना कर दें। कि कोई भी, जैसे कहते होते हैं ना कि ये चीज़ हाथ से ना जाए, तो ऐसे ही है कि इस तरह के कोई भी मौक़े जो है ना वो हमारे हाथ से नहीं जाने चाहिए। और हम इन मौक़ों को इतना समेट लेना अपनी ज़िंदगी में, कि मैं कहती हूँ आपकी ज़िंदगी के फिर चारों तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। और एक और बात, कि जब हम अपने इस तरह के जो ख़ास दिन होते हैं ना, उनको अपने घरों में मनाएंगे, उनकी तैयारियां करेंगे, खुशियां होंगी हमारे घर में, तो वही चीज़ें जो हैं वो हमारे बच्चे देख देख के उनको अडॉप्ट करेंगे। तो जब ये चीज़ होती है ना कि बच्चों को बताई जाए, तो वो उतना उससे नहीं सीखते जितना वो देख के अपने घर में जो उनके सामने हो रहा होता है ना, जो चीज़ें उनके सामने हो रही होती हैं, वो देख के अडॉप्ट करते हैं। तो ये चीज़ें जो होती हैं फिर नस्ल दर नस्ल चलती हैं, और कितना अच्छा लगता है। जैसे हमने अपनी बड़ों की रवायात को ज़िंदा रखा हुआ है, तो हमें देख देख के फिर हमारे बच्चों में वो चीज़ें आ जाएंगी। तो बहुत अच्छा लगता है इस तरह से, कि जो हमारे बड़ों की रवायत है वो ऐसे आगे नस्ल दर नस्ल चलती जा रही है। और अल्लाह ताला ने देखे हमें कितने अच्छे मौके दे दिए हैं। और ये जो महीना है ना, जो इस तरह से ये शब बारात है, मतलब इसमें रोज़े जो हैं वो ज़्यादा रखे जाते हैं। मीन्स ये कि हमें रमज़ान जो है ना, रमज़ानुल मुबारक की हम लोग तैयारी पहले से ही शुरू कर दें। हमारे अंदर रोज़ा रखने की आ जाए, कि हम कैसे, ज़ाहिर सी बात है रोज़ा तो सब्र का नाम है। तो जब हम पहले से रोज़े रखने स्टार्ट कर देंगे ना, तो हमारी वो आदत बन जाएगी। और जब हम ज़्यादा इबादत करेंगे ना, मतलब ये कि सिर्फ़ वही नहीं कि हमने 5 नमाज़ें ही अदा करनी हैं, हम उसके अलावा नवाफ़िल अदा करें, हम तस्बीहां करें, हम अपना कुरान पाक की तिलावत करें। तो ये चीज़ें जो है ना, ये फिर हमें हमारी जो आदत है वो पुख्ता हो जाती है। कि हम जो एक महीना हमारे पास रमज़ानुल मुबारक का है ना, वो तो सिर्फ़ गिने चुने से दिन होते हैं, और वो मैं कहती हूँ आँख बंद करके वो महीना गुज़र जाता है। और इतनी रहमतों और बरकतों वाला महीना होता है ना, कि अगर हम उसमें रोज़े ना रखें और उस महीने को कैच ना करें, तो फिर तो हमसे बदबख्त इंसान कोई हो ही नहीं सकता। देखिए अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में ये एक महीना इतना बाबरकत रख दिया है ना, और उसकी तैयारी भी हमें पहले से दे दी है। कि हम ये जो शब बारात का दिन है, ये वाला जो महीना है, इसमें हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े रखें, इबादत करें, ताकि हम लोग अपने आप को प्रिपेयर कर सकें रमज़ानुल मुबारक के लिए। और उस महीने को हम जितना जितना चाहें ना, हम उतना अपने अंदर समा लें, और उस महीने की रहमतें और बरकतों को इकट्ठा करें। हम अपने बच्चों में भी वही चीज़ें जो है ना, उनको हम वो जो आदत हम में देखेंगे, वो उनमें ऑटोमेटिकली डेवलप होती जाएंगी। और इस तरह के जो बाबरकत मौके होते हैं ना, उनमें अपने घर में सलात व तस्बीह की ज़रूर आप लोग आदत बनाएं, अपने घर में एहतमाम किया करें। और नवाफ़िल का पढ़ने का फिर वो एक जगह ऐसे बनाया करें जहाँ पे सब फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो इकट्ठी इबादत कर सके। एक तो ये है कि अकेला बंदा जब इबादत करता है ना, तो वो इतना मज़ा नहीं आता। जब सब मिल के इकट्ठी इबादत करती है ना, तो उसका तो बहुत ही, मैं कहती हूँ, सुकून ही अलग होता है। ज़ाहिरी सी बात है,
اللہ تعالیٰ نے یہ جو عبادت کے مواقع ہمیں دیے ہیں نا، ہماری مغفرت کے لیے ہیں، رحمتوں کے لیے ہیں، کہ ہمارے گھر میں رحمتیں اور برکتیں ایسے ہی رہیں۔ میری یہ عادت ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کا موقع آتا ہے نا، تو میں اپنے ہاتھ سے ہی کچھ نہ کچھ بناتی ہوں۔ مجھے مزہ آتا ہے، مجھے سکون ملتا ہے، اتنا میرا مائنڈ جو ہے نا وہ پرسکون ہو جاتا ہے، اور دل اتنا خوش ہوتا ہے نا کہ میں اپنے ہاتھ سے کچھ بناؤں اور پھر میں تقسیم کروں۔ تو یہ ہمارے گھر میں بھی آج ماشاءاللہ سے حلوہ ہے، چنے ہیں اور نان ہیں ساتھ میں۔ تو اسی طرح سے مجھے یہ تھا کہ میں اپنے ہاتھ سے ہی ساری چیزیں بناؤں، اور شکر الحمدللہ کہ جب بھی کوئی اس طرح کا موقع ہوتا ہے نا، کہ میں نیت جب کرتی ہوں تو اللہ تعالیٰ خود بخود ہی ہمت دے دیتے ہیں، اور پھر ذرا انسان کو تھکاوٹ ہی محسوس ہوتی، بلکہ انسان جیسے جیسے وہ کوکنگ کرتا جاتا ہے نا، تو وہ اور فریش ہوتا جاتا ہے، اس کا مائنڈ بھی، اس کا دل بھی اتنا وہ خوش ہو جاتا ہے نا کہ یا اللہ تیرا شکر ہے۔ ہر وقت منہ سے، زبان سے شکر نکلتا ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے اس قابل سمجھا اور مجھے عطا کیا، اور میں تیرے عطا کیے ہوئے مال میں سے جو ہے وہ میں تیری رضا اور خوشنودی کے لیے میں اس میں سے کچھ حصہ جو ہے وہ بانٹوں، تقسیم کروں، تو اس کا مزہ ہی پھر کچھ الگ ہے۔ اور اس کی رحمتیں اور برکتیں جو ہے نا وہ آپ کے گھر میں جب نازل ہوتی ہیں نا، تو پھر آپ لوگوں کو میں کہتی ہوں دنیا میں اور آخرت میں جو ہے نا وہ بس مزے ہی مزے ہیں پھر تو۔ اچھا، جب آپ کے گھر میں اس طرح کے اہتمام ہوتے رہے نا، تو پھر بچوں میں وہ چیزیں اتنی اچھے سے ڈیولپ ہو جاتی ہیں نا کہ بچے بھی جو ہے نا وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ اتنا ہاتھ بٹاتے ہیں نا، ان کو بھی مزہ آتا ہے، خوشی ہوتی ہے ان کو بھی کہ یہ چیز ہمارے گھر میں ہونی ہی ہونی ہے، تو وہ بھی آپ کے ساتھ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ اور اسی طرح سے ہسبینڈ جو تھے، انہوں نے جب ایسے اپنی ڈیوٹی پہ ذکر کیا تو انہوں نے کہا کہ ہم ڈیوٹی ختم کرنے کے بعد کھانا جو ہے وہ ہم ادھر کھائیں گے۔ یہ ہوتا ہے کہ بندہ اگر اپنے گھر میں یا اپنے وہ نیت کرتا ہے نا کہ میں 10 بندوں کا یا 15 بندوں کا کھانا بناؤں گا، تو آٹومیٹکلی اس میں اتنی برکت آ جاتی ہے نا، جب آپ کی نیت صاف ہو اور آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کام کرنا ہونا، تو اللہ تعالیٰ اسی وقت ہی برکت اتنی ڈال دیتے ہیں نا کہ جہاں پہ آپ 10-15 لوگوں کا کھانا بنا رہے ہوتے ہیں نا، تو اس میں سے میں کہتی ہوں 10 بندے اور بھی اس کھانے میں سے کھا لینا، تو تب بھی وہ کھانا ختم نہیں ہوتا۔ تو یہ دیکھیں میرے رب کی برکتیں اور رحمتیں، اور ہمیں کیا چاہیے، ہم کس کس نعمت کا شکر ادا کریں رب کا، اور کس کس نعمت کو ہم لوگ جھٹلائیں گے۔ خدا تو ہم پہ ہے ہی مہربان، بس ہم ہی لوگ ہیں، ہم نادان ہیں جو سمجھ نہیں پاتے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو، برکتوں کو جو وہ ہمارے گھروں پہ نازل کرتا ہے، ہم لوگ اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی شعبان کے مہینے میں زیادہ روزے رکھتے تھے، بس تو پھر یہی بات نا کہ اس مہینے میں روزے زیادہ کیوں رکھے جاتے ہیں، وہ اسی لیے کہ ہماری رمضان المبارک کی تیاری ہو جائے۔ اور اس دفعہ تو میں کہتی ہوں ماشاءاللہ سے رمضان المبارک جو وہ اتنے اچھے موسم میں آ رہا ہے نا، کہ جو لوگ نہیں بھی روزے رکھتے تھے نا، وہ بھی اس مہینے میں ضرور روزے رکھ لیں گے۔ نہ زیادہ گرمی ہے اور نہ ہی سردی، تو یہ جو موسم ہوتا ہے نا وہ بہت مزے کا ہوتا ہے۔ زیادہ جب گرمی ہوتی ہے نا، تو جب روزہ ہی صبر کا نام ہے، تو پھر ادھر گرمی کیا اور سردی کیا۔ جب روزے نے ہمیں صبر سکھانا ہے، یہ نہیں کہ ہم لوگ روزہ رکھے تو پورا دن سوئے رہیں اور بس شام میں ہم نے اٹھنا ہے اور افطاری کر لینی ہے، اس کو روزہ نہیں کہتے۔ وہ صرف یہی ہے کہ اپنے آپ کو بھوک پیاس نہیں دینی، ہم نے اس مہینے کا جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں نا وہ ہم نے اٹھانا ہے، اور اس کی تیاری ہم لوگ پہلے سے ہی شروع کر دیں، تاکہ ہمیں وہ عادات بن جائیں کہ ہم اس مہینے کو کیسے ہم لوگ جو ہے وہ اس کی رحمتیں اور برکتیں ہم لوگ سمیٹ سکتے ہیں، اور اپنے گھروں میں خوشحالی لا سکتے ہیں اس سے۔ یہاں پہ میرے ہسبینڈ کے جو ساتھ ڈیوٹی والے تھے، انہوں نے بھی آ کے بیٹھ کے ماشاءاللہ سے گھر میں کھانا کھایا، اور باقی جتنی ہمیں اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی تو ہم لوگوں نے اتنا تقسیم بھی کیا، اور میں رب کا لاکھ لاکھ بار شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل سمجھا اور مجھے اتنا نوازا۔ تو آپ بھی اپنے گھروں میں اسی طرح کے اہتمام کیا کریں تاکہ آپ کے گھروں میں بھی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ امید ہے آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں، شیئر ضرور کیا کریں، اور اپنے گھروں میں اسی طرح سے انتظامات کرتی رہیں تاکہ آپ کا گھر بھی جو ہے وہ رحمتوں اور برکتوں کا گہوارہ بن جائے۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنے ارد گرد خوشیاں بکھیریں اور خود بھی خوش رہیں، اور اپنے آس پاس والوں کو بھی خوش رکھیں۔ بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔